یقین کر کے وارا جان میں شائب لولا خدمت گار جناب دے خادم دا میں قربان جاواں پنج تن پاکی تو سبحان اللہ تے خاطر جنہ دی پروردی گار آلی جوڑے جنتی کلے افلاکیوں تو صدقے برکے میں کراں کونین تائیں مولا علی دے قدماں دی خاکے سبحان اللہ سبحان اللہ صدقے برکے میں کراں کونین تائیں مولا علی دے قدماں دی خاکی تو اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی سبحان اللہ بولیے اہل نظر کی آنکھ کا کعبے کے بتی گرائے نہیں اپنے ہاتھ سے کعبے کے بتی گرائے نہیں اپنے ہاتھ سے حضرت نے مسکرا کے پکارا علی علی حضرت نے مسکرا کے پکارا علی علی حضرت نے مسکرا کے پکارا علی علی اور سر تو پیرا تک ہووے ہم شکل پاوے بچہ بلی دا شیر نہیں ہو سکدا ہے کسے مرد کلندر دی نظر باجو نفس کدے بھی زیر نہیں ہو سکدا ہتھ نال جو خیبر دا در توڑے علی جیا کوئی دلیر نہیں ہو سکدا جاوے خشک ملام جنت وچ سائی میں توبہ اے داغ
نیر نہیں ہو سکتا ہے اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی سبحان اللہ کے سب سے عالی گرانے کے نور گو من کنت مولاہ فہذا علی المولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا تو اس لیے درنا محبت سے میرے ساتھ مل کر پڑھے اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل وفا کے دل کا سہارا اور دنیا کے سب سے عالی گرانے کے نور گو سبحان اللہ دنیا کے سب سے عالی گرانے کے نور گو اس لیے نام ہے تمہارا علی علی اس لیے نام ہے تمہارا علی علی اہل وفا کے دل کا سہارا علی کا عشق تو مقدر سوار دیتا ہے علی کا عشق تو مقدر سوار دیتا ہے علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے بے شک علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ ممکن علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے سبحان اللہ علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے کیونکہ مدینے پاک سے میری طرف سلام آیا مدینے پاک سے میری طرف سلام آیا ہے میرے لبوں پر جب علی شیر خدا کا نام آیا اور آزم کے تکبیر اللہ اکبر نعرہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی اور اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس سبحان اللہ اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی سبحان اللہ ہم علی کے اور ہمارا علی علی میاں محمد پاشار فکڑی رومی کشمیر رحمت اللہ علیہ چار یاروں کی شانے بیان کرتے ہوئے حضرت قدیر مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے کہتے چوتھا یاری پیارا پائی سبحان اللہ چوتھا یار پیارا پائی تے خاصا دلدار جانی دل دل دا سوار علی تے حیدر شیری حقانی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اب حاجی ادریس صاحب کے صاحبزادے عبد الباسط سے میں گزارش کروں گا وہ آئے اور ختم شریف پڑھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
سبحان الله ما شاء الله. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن